गुस्ल फ़र्ज़ हो जाए तो फ़ौरन पाक होने की कोशिश करें। फ़ौरन क्या करें? पाक होने की कोशिश करें। ठंडी का माहौल है, बहुत सारे लोग ठंडे पानी में नहाते नहीं, लेकिन कोशिश करें, अगर आपके पास वक्त है, नमाज का वक्त है, तो क्या करें? जल्द से जल्द पानी गर्म करके नहाने की कोशिश करें। तो सबसे पहले अब समझें, एहतिलाम हो गया। एहतिलाम हो गया तो जिस हिस्से पर समझें, इस हिस्से पर मनी लगी हुई है, मनी समझ रहे हैं? मनी लगी हुई है, तो हमें उसको क्या करना चाहिए? सबसे पहले कपड़ों को तब्दील करना चाहिए। और ये भी बात को याद रखें, जिस कपड़े पर मनी यानी गंदगी लगी रहती है, उस कपड़े को या अंडरवेयर को या तहबंद को पहनकर गुस्ल करना ये नहीं हो सकता, यानी इसे गुस्ल होता ही नहीं है। यानी जिन कपड़ों पर मनी लगी हुई है उनको पहले आप उतार लें। उतारने के बाद सबसे पहले अपने दोनों हाथ, छोटा वजू जिसको कहते हैं, दोनों हाथों को घट्टों तक धो लें। धोने के बाद उसके बाद कुली कर लें। उसके बाद नाक में पानी चढ़ा दें। पानी चढ़ाने के बाद दूसरी चीज़ ये होती है कि आप उस कपड़े को अच्छी तरह से धो लें। धोने का तरीका मैं आपको बताता हूँ। कपड़े को धोने का तरीका ये है, पानी डालकर अच्छी तरह से उसको रगड़ें, अच्छी तरह से रगड़ें, यहाँ तक कि उसकी चिकनाहट जो भी होती है वो निकल जाए। निकलने के बाद अच्छी तरह धोने के बाद उसको इस तरह से पकड़ कर इसको अपनी ताकत के मुताबिक आप उसको निचोड़ें। और ये भी मैं आपसे गुजारिश करता हूँ, जो कपड़ा नापाक होता है हत्तल इम्कान आप ही उसको साफ़ करने की कोशिश करें, क्योंकि हमारी माँ और बहनों में इतनी ताकत नहीं होती कि वो अपनी ताकत से उसको निचोड़ सकें, यहाँ तक कि गंदगी बाहर नहीं निकलती, बस वो अपनी ताकत, यानी हमसे कम ताकत होती है, वो अपनी ताकत के हिसाब से उसको धोते हैं, लेकिन वो ठीक से पाक नहीं हो पाता। इसलिए मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि अगर आपके कपड़े गंदे होते हैं एहतिलाम की वजह से, तो आप ही उसको सबसे पहले साफ़ करने की कोशिश करें, ठीक। तो पहले आप एक मरतबा उसको पानी डालते हैं, डालने के बाद अच्छी तरह से आपने उसको रगड़ा, फिर रगड़ने के बाद अच्छी तरह से अपनी ताकत के मुताबिक, एक कतरा भी बाकी ना रहे, फिर एक मरतबा आप उसको डालेंगे पानी, फिर एक मरतबा पानी डालेंगे, फिर अच्छी तरह से रगड़ेंगे। इसी तरह से 3 मरतबा। मैं आपको शॉर्ट में बताने की कोशिश करूँगा क्योंकि वक्त भी कम है, ठीक है। जो ज़रूरी चीज़ें हैं, जो गुस्ल में ज़रूरी हैं, वो चीज़ों को मैं आपको इंशाल्लाह बताने की कोशिश करूँगा। 3 मरतबा आपने उसको रगड़ दिया, रगड़ने के बाद धो दिया। तो और तीसरी बात ये, गुस्ल में आप ख़ास कर ख्याल रखें, क़िबला रुख होकर नहाना नहीं चाहिए। हाँ, अगर आपके पास कोई तहबंद या आपके पास इनरवेयर आप पहने रखे हैं तो आप क़िबले की तरफ चेहरा कर या पीठ कर आप भी नहा सकते हैं, लेकिन आप बरहना यानी नंगे हैं तो आप क़िबले की तरफ ना पीठ कर सकते हैं ना अपना चेहरा कर सकते हैं, ठीक है। इस बात का आप ख्याल रखें। और दूसरी बात ये कि जब पानी गर्म होते रहता है, वैसे तो बहुत सारे लोगों के घरों में गीज़र होता है या सोलर रहता है, तो आपको शावर के ज़रिए से नहा लेते हैं, लेकिन जिनके पास नहीं, मैं आप उनसे गुजारिश करता हूँ कि आप पानी को चेक करने के लिए, हम नापाकी की हालत में रहते हैं तो उसको डालकर हम उंगली या हाथ डालकर चेक करने की कोशिश करते हैं, जिसकी वजह से सारे का सारा पानी नापाक हो जाता है। उसको पाक करने का तरीका भी उलमा इकराम ने ये फरमाया, बाहर शरीयत में ये भी फरमाया गया कि उसे पाक करने का तरीका ये है कि पानी को बहाया जाए। जितना पानी है, समझे एक बाल्टी में पानी है तो थोड़ा पानी उसमें से डालकर, यानी आधे से ज़्यादा पानी डालकर बहाया जाए। अगर आप उसको बहाएंगे तो वो पानी पाक हो जाएगा, लेकिन एहतियात बरतें कि पानी थोड़ा ऊपर रखने की कोशिश करें। अगर आप नहाने बैठे हैं, इसका ख्याल रखें कि आप अगर आप गुस्ल करते हैं तो गुस्ल के ख़तरात उस पानी में उड़ने ना पाए, यानी दूर रखकर, यानी ऊपर कुछ हिस्सा ऊपर रखकर नहाने की कोशिश करें, ठीक। आपने कपड़े को साफ़ कर लिया, साफ़ करने के बाद आपके हाथ भी साफ़ हो गए। और कोशिश करें, उलमा इकराम ने और बुजुर्गान दीन ने ये इरशाद फरमाया, अगर आप नापाक होते हैं और अंदर के कपड़े को भी आपने उतार दिया, उसके बावजूद भी अगर कोई पाक कपड़ा आपके पास तहबंद या निक्कर हो तो उसको पहनकर नहाने की कोशिश करें, क्योंकि हमाम के अंदर यानी पानी नहाने की जगह गलीज़ जिन्नात हुआ करते हैं, यानी शैतान भी हुआ करते हैं, वो तरह तरह के वसवसे हमाम में डाला करते हैं। इसलिए उलमा इकराम ने फरमाया कि नंगे नहाने की कोशिश ना करें, बल्कि कुछ ना कुछ पहन लें, कुछ ना कुछ पहन लें। हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तबारक व तआला हमाम के अंदर जाकर भी पूरे कपड़ों के साथ नहाते थे, अल्लाह, पूरे कपड़ों के साथ नहाते थे। सहाबा इकराम ने, किसी सहाबी ने जब एक मरतबा मुशाहिदा किया तो आपने उनसे पूछा कि ऐ उस्मान गनी, जबकि हुक्म है कि आप हमाम के अंदर बरहाना भी नहा सकते हैं, लेकिन आप हमाम के अंदर भी कपड़े पहनकर क्यों नहाते हैं? तो हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तबारक व तआला इरशाद फरमाते हैं कि मुझे शर्म आती है कि मैं अल्लाह तबारक व तआला के सामने बरहना रहूँ, अल्लाह पर, यानी इतने वो अल्लाह तबारक व तआला से शर्म महसूस करते थे। तो मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की प्यारे दीवानों, या तो तहबंद बांध लें, या तो अगर आपके पास इन्नरवेयर है
تو انر ویئر پہن کر نہائیں۔ تو سب سے پہلی بات، غسل میں 3 فرض ہوتے ہیں۔ کتنے فرض بولے میرے ساتھ؟ کتنے فرض ہیں؟ 3 فرض۔ سب سے پہلے کلی کرنا، غرارے کے ساتھ 3 مرتبہ کلی کرنا۔ 3 مرتبہ، کتنی مرتبہ؟ 3 مرتبہ کلی کرنا۔ اگر روزے کی حالت میں ہیں تو صرف کلی کریں گے، اگر غیر رمضان میں ہیں تو آپ غرارے کے ساتھ کلی کریں گے 3 مرتبہ۔ اس کے بعد 3 مرتبہ ناک میں پانی چڑھائیں گے نرم ہڈی تک۔ اگر حالت روزہ میں ہیں تو اس بات کا خیال رکھیں کہ زور سے نہ کھینچیں۔ اگر حالت روزہ میں پانی اگر آپ کے دماغ میں چل جاتا ہے تو بھی روزہ ٹوٹ جاتا ہے، اس لیے نرم ہڈی تک پانی پہنچانے کی کوشش کریں۔ اپنی چھوٹی انگلی سے ناک کو بھی صاف کرنے کی کوشش کریں، ٹھیک۔ اور تیسرا غسل میں فرض ہوتا ہے کہ 3 مرتبہ، سنت یہ ہے کہ پورے بدن پر پانی بہایا جائے، لیکن 3 مرتبہ یہاں پر اور 3 مرتبہ یہاں پر اور 3 مرتبہ اپنے سر سے پانی بہائیں۔ پانی بہانے کے بعد جس طرح سے آپ تیل کی مالش کرتے ہیں اپنے جسم پر، اس طرح سے جسم پر پانی ملنے کی کوشش کریں۔ جہاں جہاں پر امکانات ہیں پانی نہ پہنچنے کے، جیسا کہ بغل میں اور یہاں تھوڑی پر، کان کے پیچھے اور کان کے اندر، یہاں سب پانی نہیں پہنچ پاتا، اور یہاں پر 2 پیروں کے بیچ میں بھی پانی پہنچ نہیں پاتا، اور یہاں پر بیلی بٹن جس کو کہتے ہیں یہاں پر بھی پانی نہیں پہنچتا۔ یہاں پر بھی آپ احتیاطاً آپ کوشش کریں کہ ہر جگہ پانی پہنچ جائے۔ اگر آپ ان فرائض کو چھوڑ کر اگر آپ سمندر میں بھی غسل کرتے ہیں تب بھی آپ کا غسل نہیں ہوگا، ٹھیک، سمجھ رہے ہیں میری بات کو؟ تو 3 فرائض ہیں۔ پہلا فرض کون سا ہے؟ دوسرا پانی چڑھنا، تیسرا سارے بدن پر پانی بہانا، اس طرح سے پانی بہانا کہ ایک بال کے برابر بھی سوکھا نہ رہے۔ یاد رکھیں یہ فرائض ہیں، یہ کیا ہیں؟ فرائض ہیں۔ اور سنتیں کیا ہیں؟ قبلے کی طرف چہرہ کر کے نہ بیٹھنا، یہ سنتیں ہیں۔ قبلے کی طرف چہرہ کر کے نہ بیٹھنا، یہ سنتیں ہیں۔ اور جب غسل فرض ہو جاتا ہے تو اپنے دونوں ہاتھوں کو گھٹوں سمیت دھو لینا، چھوٹا وضو کر لینا، یہ بھی سنت ہے۔ اور جہاں جہاں پر گندگی لگی رہتی ہے، جہاں جہاں پر جسم پر گندگی لگی رہتی ہے اس کو بھی اچھی طرح سے پانی کے ساتھ صاف کریں۔ جب تک آپ اس گندگی کو صاف نہیں کریں گے تب تک آپ کا غسل شروع ہی نہیں ہوگا۔ اور یہ بھی یاد رکھیں غسل کے بعد وضو کرنا لازمی نہیں ہے، بلکہ اس کو غسل اکبر کہتے ہیں، بڑا غسل۔ جب آپ نے غسل اکبر کر لیا تو اس میں وضو بھی شمار ہو گئے۔ اگر آپ نارملی جس طرح سے ہر دن ہم نہانے کی کوشش کرتے ہیں، نہاتے ہیں، کچھ لوگ نہاتے ہیں، کچھ لوگ 3 روز میں، کچھ لوگ 2 روز میں نہاتے ہیں، اگر ہم نماز کے لیے جب غسل فرض ہو جائے تب ہم نہاتے ہیں تو وضو کرنے کی ضرورت نہیں۔ اگر دوسرے وقت میں بھی کرتے ہیں تب بھی وضو کرنے کی ضرورت نہیں۔ ہاں، اگر آپ وضو کر لیں، میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ سنت تھی کہ جب آپ غسل کرتے تو پورا وضو بناتے، جس طرح سے ہم نماز کو بناتے ہیں، جس طرح سے ہم نماز میں وضو کرتے ہیں، میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام پورا وضو فرمانے کے بعد غسل کیا کرتے، سبحان اللہ۔ تو میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے دیوانوں، 3 فرائض میں نے آپ کو بتائے۔ اور بزرگان دین کا یہ طریقہ تھا، طریقہ ان کا یہ نہیں تھا، بلکہ امت کو انہوں نے پیغام دیا کہ وہ جانتے تھے کہ کچھ ہمارے آنے والی نسل ٹھنڈے پانی میں غسل نہیں کریں گے، ٹھنڈے پانی میں وہ غسل نہیں کر پائیں گے، تو اس لیے انہوں نے یہ بات بتائی کہ اگر آپ کو ٹھنڈے پانی میں نہانے سے نقصان ہوتا ہے یا گرم پانی کا اہتمام نہیں ہے، اگر آپ ٹھنڈے پانی میں نہاتے ہیں تو آپ کو کچھ افیکٹ ہوگا، تو انہوں نے یہ آسانی پیدا فرمائی کہ جیسے غسل فرض ہو جائے تو صبح تک کا انتظار نہ کریں، تو سب سے پہلے اٹھیں، اس گندگی کو صاف کریں، کپڑا جس کپڑے پر گندگی لگے اس کپڑے کو تبدیل کریں، تو سب سے پہلے کلی کر لیں 3 مرتبہ، 3 مرتبہ کلی کریں اور 3 مرتبہ ناک میں پانی چڑھائیں، پھر آپ سو جائیں۔ اس لیے انہوں نے یہ بات فرمائی اگر خدا نہ خواستہ اگر ہمارا انتقال بھی ہو جائے، خدا نہ خواستہ اگر ہمارا انتقال بھی ہو جائے تو تیسرا فرض کیا ہے؟ نہلانے والے کر لیں گے، سارے بدن پر پانی وہ بہا دیں گے، سبحان اللہ۔ تو میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے دیوانوں، یہ بزرگان دین کی تعلیمات تھی۔ آپ سوچیں ناپاکی کی حالت میں اگر کسی کو موت آ جائے تو میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی ارشاد فرمایا جو بندہ جس حالت میں مرے گا اسی حالت میں اس کو اٹھایا جائے گا، جس حالت میں مرے گا اسی حالت میں اس کو اٹھایا جائے گا۔ اگر کوئی گانے بجانے سنتے سنتے مرے گا تو اسی حالت میں اس کو اٹھایا جائے گا، اسی حالت میں اس کو اٹھایا جائے گا، کیونکہ سرکار غوث پاک کا آپ نے واقعہ بھی سنا ہوگا۔ ایک مرتبہ سرکار غوث پاک قبرستان سے گزرتے ہیں تو کسی نے چیلنج کر دیا کہ اس کو آپ قبر سے زندہ کریں، تو سرکار غوث پاک نے فرمایا بتاؤ یہ گانے بجانے والا تھا نا، تو اسی انداز میں اس کو اٹھایا گیا تھا، وہ بانسری بجاتے ہوئے قبر سے اٹھا تھا۔ تو میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے دیوانوں، اس میں بھی ایک ہمارے لیے پیغام ہے،
اس میں بھی ہمارے لیے پیغام ہے۔ رہی بات غسل کی، تو میں غسل کے حوالے سے کہتا ہوں اگر آپ ناپاک ہو تو صبح تک کا انتظار نہ کریں، نہانے کی کوشش کریں، ٹھنڈے پانی سے نہانے کی کوشش کریں۔ اگر آپ عادی نہیں تو کوشش کریں، ایسے تو ہم بھی نہیں نہاتے، لیکن اگر غسل فرض ہو جاتا ہے تو آپ لازمی نہانے کی کوشش کریں۔ ہاں، نماز فجر کا وقت قریب ہے، نماز فجر کا وقت سمجھیں 5:30 بجے جماعت ہے، 5:30 بجے جماعت ہے، اور 5:25 کو آپ پر غسل فرض ہو رہا ہے۔ اب ظاہر سی بات ہے کہ 5 منٹ میں ہم صاف نہیں ہو سکتے، وقت ہمارا جا رہا ہے، یعنی 5:30 بجے کا وقت ختم ہے فجر کا، تو وقت جا رہا ہے، تو اس حالت میں ہم کیا کریں گے؟ تو علماء اکرام فرماتے ہیں کہ اس حالت میں آپ تیمم کر لیں گے، تیمم کر کے فوراً کیا کریں گے؟ آپ نماز فجر کی نماز کیا ہے، پاک کپڑوں میں، یعنی جو گندگی لگی رہتی ہے اس کو دھو لیں، اچھی طرح سے دھونے کے بعد فوراً آپ نماز پڑھ لیں، نماز پڑھنے کے بعد اور پاک ہونے کے بعد، اور اس نماز کو آپ دوبارہ دہرائیں گے، اس نماز کو اگر آپ دوبارہ دہرائیں گے تو جو نماز قضا آپ پر تھی وہ قضا نہیں ہوگی، قضا کا جو عذاب ہوتا ہے وہ عذاب آپ پر لاحق نہیں ہوگا، بلکہ وہ نماز آپ کو یعنی صرف گناہ ملے گا، جو وقت پر آپ نہیں پڑھ سکے اس کا گناہ ہوگا، لیکن قضا کا عذاب ہمارے اوپر یہ نہیں ہوگا۔ اس لیے کوشش کریں جب آپ ناپاک ہو جائیں تو فوراً غسل کرنے کی کوشش کریں، ٹھیک ہے؟ اور غسل میں کچھ باتوں کا یہ بھی خیال رکھیں کہ بالٹی کو اوپر رکھیں اور قبلے کی طرف نہ ہو۔ اگر آپ کپڑے پہنے بھی ہیں تو قبلے کی تعظیم کے لیے آپ قبلے کی طرف رخ نہ کریں، ٹھیک ہے؟ قبلے کی طرف رخ نہ کریں۔ اگر آپ کپڑے پہنے بھی ہیں تو قبلے کی طرف اپنے سیدھے کاندھے کو یا دائیں کاندھے کو رکھ کر نہانے کی کوشش کریں، ٹھیک ہے؟ اور کچھ باتیں رہ گئی؟ اور کچھ باتیں؟